الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، خاتم الأنبياء والمرسلين، قائد القلوب المحجلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا، اللهم رب زدنا علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا. وعن عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه قال: لقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت: من نجات؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أملك عليك لسانك، وليسعك بيتك، وابكي على خطيئتك. رواه أحمد والترمذي. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل صلواتك وأشرف صلواتك بعدد مخلوقاتك ومداد كلماتك، كل ما ذكره ذاكرون، وكل ما غفل عن ذكره غافلون. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين، وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم صل على محمد ما أنزله المقدر المقرب عندك يوم القيامة. بزرگان محترم، گزشتہ مجلس کے اندر تواضع کے بارے میں کچھ تذکرہ ہوا تھا. اللہ ہم سب کو حقیقی تواضع نصیب فرمائے، اپنے آپ کو سب سے کمتر سمجھنا اور دوسروں کو، ہر ایک کو اپنے سے افضل سمجھنا، جس کا خلاصہ تھا. انشاءاللہ آئندہ پھر کبھی اس کے بارے میں کچھ ذکر کیا جائے گا. ابھی ایک حدیث شریف اور قرآن پاک کیا گیا تھا، شریفہ کا ٹکڑا ذکر کیا گیا ہے، تلاوت کیا گیا ہے. عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتا ہے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات کی، میں نے ایک سوال پیش کیا: من نجات؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، نجات کس میں ہے؟ یعنی موت کے بعد بڑے بڑے مسئلے پیش آنے والے ہیں، جس سے ہم بہت، اللہ نہ کرے، غفلت میں رہیں. موت کو یاد رکھنا، قبر کو یاد رکھنا، میدان محشر کو یاد رکھنا، اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے، حساب و کتاب دینا ہے. اس قبر جہنم ہے، اور پھر اس کا عذاب ہے، اور پھر اللہ فضل، اللہ اپنا فضل فرما دے، جنت میں پہنچا دے، تو الحمدللہ یہ ہمارا مقصود ہے. لیکن یہ بڑے بڑے مراحل بیچ میں ہیں، بڑے بڑے کٹھن منزلیں آنے والی ہیں. تو عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہی فکر تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بتلائیے کہ ان جو مراحل آنے والے ہیں، اللہ کا عذاب وغیرہ، اس سے نجات کی کیا شکل. تو حضرت پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے تین عمل اس حدیث شریف میں بیان فرمائے: املک علیک لسانک، تم اپنی زبان کو اپنے قابو میں رکھو، اپنے کنٹرول میں کرو، خوب سوچ سمجھ کر. آج عصر کی بات کی تعلیم کے اندر اسی کا تذکرہ ہوا تھا، کبھی کبھی انسان کی زبان سے ایک لفظ نکلتا ہے جو اللہ کی ناراضگی کا ذریعہ ہوتا ہے، اور اس کے نتیجے میں انسان جہنم میں چلے جاتا ہے، اور بہت ڈیپ کے اندر. اسے بہت سوچ سمجھ کر انسان اللہ کا ذکر کرے، اچھی بات کا ہے یا خاموش رہے. تو ایک بات یہ ارشاد فرمائی. دوسری بات ارشاد فرمائے: وَلْيَسْعَ بَيْتُكَ، تمہارا گھر تمہارے لیے وسیع ہو جائے. یعنی بس تم اپنے گھر میں رہو، بلا ضرورت گھر سے باہر نہ نکلو. فتنوں کا زمانہ ہے، نہ معلوم کس فتنے کے اندر مبتلا ہو گئے. ایمان خطرے میں پڑ گیا، اعمال خطرے میں پڑ گئے، گناہ سامنے آ گئے، گناہ کے اندر مبتلا ہو گئے. لہذا تم اپنے گھر میں رہو، یہ تمہارے لیے نجات کا ایک راستہ ہے، اللہ کے عذاب سے بچنے کی ایک شکل ہے. دو باتیں ارشاد فرمائی. تیسری بات ارشاد فرمائی: وَبْكِ عَلَىٰ خَطِيئَتِكَ، اور اپنے خطا اور اپنے گناہوں کو یاد کر کے اور اپنے گناہوں کے اوپر روتے رہو. ہم سب گنہگار ہیں،
وكهنيت انت كلكم خطاؤون وخير الخطائين التوابون دنیا کے اندر کوئی کہہ نہیں سکتا کہ میں گنہ گار نہیں ہوں. ہاں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اللہ ان کی حفاظت فرماتے ہیں, معصوم ہوتے ہیں وہ بالکل. حضرات صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کی برکت سے معصوم تو نہیں تھے لیکن محفوظ تھے, گناہوں سے بہت بچتے تھے, بہت بچتے تھے. اور کبھی گناہ ہو گیا تو ان کا نفس اتنا زبردست, قلب مزکا مجلہ مصفہ تھا جس طرح کہ بالکل کپڑا وائٹ کپڑا ہو اس میں ذرا سا پوائنٹ آ جائے بلیک فوراً پتہ چل جاتا ہے, اور فوراً انسان کا احساس ہو جاتا ہے کہ میرے کپڑے پر یہ پوائنٹ آیا ہے. تو حضرات صحابہ کا قلب اتنا مزکا, اتنا چمکدار, اتنا وائٹ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کی برکت سے ہو گیا تھا کہ اول تو الحمدللہ گناہ سے بہت بچتے تھے لیکن گناہ ہو گیا تو فوراً قلب پر اس کا ایسا اثر آتا تھا کہ جب تک وہ توبہ نہیں کر لیتے تھے بے چین رہتے تھے, اور فوراً توبہ کر کرا کر اللہ کو معافی سے معافی مانگ کر اپنے آپ کو گناہوں سے پاک صاف کرا لیتے تھے. اور انسان عطائب نظم کم اللہ عظم بلا, تو حضرات صحابہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کی برکت سے الحمدللہ گناہ سے محفوظ تھے. اللہ کا کرم احسان ہے کہ جو سلسلہ چلا رہا ہے, یہ ہمارے مشائق کا جو سلسلہ چلا رہا ہے, یہ بیعت اور مشائق کے ساتھ ہمارا تعلق ہوتا ہے. انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اللہ کی ذات عالی سے بہت قوی امید ہے کہ چونکہ یہ سلسلہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے چل رہا ہے, پسینہ پسینہ وہاں تک پہنچا ہوا ہے, انشاءاللہ ہم بھی کسی اہل حق کے ساتھ منسلک ہو جائیں گے. تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ منسلک ہونے کے بعد, ان کے ہاتھ میں ہاتھ دے دینے کے بعد, پھر ان کے مشورے کے مطابق, ان کے ہدایت کے مطابق اپنی زندگی کی گزارنے کا پروگرام بنائیں گے, ترتیب بنائیں گے, اپنے جذبات کو اپنے خواہشات کو چھوڑیں گے بلکہ اپنے آپ کو ان کے حوالے کر دیں گے. پھر وہ جو ہم کو کہیں, جو معاملات بتائیں, اپنے دل کی کیفیت ان کے سامنے پیش کریں, میں کن گناہوں میں مبتلا ہوں ان کے سامنے اپنے حالات پیش کریں, جس طرح ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں اپنے جسمانی بیماریوں کو پیش کرتے ہیں, تو الحمدللہ طبیب جو ہوتا ہے, ڈاکٹر ہوتا ہے, ہمارے جسمانی اعتبار سے کبھی ایکس رے لے کر, کبھی اسکین کر کے, کبھی ناموں کے جو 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 طریقے ہوں اس طریقے سے تشخیص کر کے ہمارے بیماری کا الحمدللہ علاج تجویز کرتا ہے. اور جب بیمار آدمی اپنے مرض کا علاج کرتا ہے تو الحمدللہ ایک سنت الہی ہے, عام طور پر اللہ پاک شفا بھی دے دیتے ہیں, اللہ کی حکمت سے شفا ملتی ہے. اسی طرح دوست بزرگ, ہم قلب کے مریض ہیں, ہمارے دل بیمار ہیں, ہمارے دلوں کے اندر جو اخلاق رذیلہ ہیں, امراض قلبیہ ہیں, کوئی نہیں کہہ سکتا کہ میرا دل بہت پاک ہو چکا ہے, اللہ ماشاء اللہ جو مجاہدہ کرتے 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 بہت اعلیٰ مقام پر پہنچ گیا ہو. ورنہ ہم تو 24 گھنٹے بس نفس کے غلام بنے ہوئے ہیں, شیطان کے غلام بنے ہوئے ہیں, اور نفس کے اندر جو آتا ہے اس کے پیچھے چلتے رہتے ہیں. لہذا مجاہدہ کر کے اپنے آپ کو, المہاجر من ہجر ما نہى اللہ عنہ, حقیقی مہاجر وہ ہے. ہجرت کی دو قسمیں تھیں, ایک ہجرت ظاہرہ اور ایک ہجرت باطنہ. ہجرت ظاہرہ تو وہ تھی کہ مکہ مکرمہ سے باقاعدہ ہجرت ہو رہی تھی, اور زمانے کے اندر ہجرت فرض تھی, اور ہجرت کے بعد بڑے بڑے ثواب تھے. والسابقون الاولون من المہاجرین للفقراء المہاجرین الذین اخرجوا من دیارہم, ان کے بڑے بڑے فضائل قرآن پاک میں بیان فرمائے گئے ہیں, اور بڑا زبردست مجاہدہ تھا. لیکن فتح مکہ کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا, لا ہجرت بعد الفتح, کہ اب فتح مکہ ہو چکا ہے, اب فتح مکہ کے بعد جو ہجرت حقیقی ہو رہی تھی, اب حقیقی وہ ہجرت ختم ہو گئی. اب الحمدللہ مکہ مکرمہ میں ایمان کا سنبھالنا, اعمال کا کرنا بڑا مشکل تھا, اب تو الحمدللہ مکہ مکرمہ دار الکفر اور دار الشرک کے بجائے دار الایمان بن گیا ہے. اب تو وہاں تو اللہ کا کلمہ بلند ہو گیا ہے, شیطان بالکل مایوس ہو گیا ہے, لہٰذا اب یہاں سے ہجرت کرنا جو فرض تھا وہ فریضہ ختم ہو گیا. لیکن اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, اس کے بعد بھی لوگ آتے رہے مکہ مدینہ منورہ, اور اہل مدینہ ان کو تو ہجرت کی ضرورت ہی پیش نہیں آئی تھی, اہل مدینہ تو مدینہ ہی کے اندر تھے اور وہیں رہتے ہوئے اللہ پاک نے ان کو ایمان عطا فرما دیا تھا, والذین تبوا الدار والایمان من قبلہم یحبون من ہاجر الیہم. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس کے بعد یہ جو حقیقی ہجرت تھی, ہجرت باطنہ, اس کو بیان فرمایا, المہاجر من ہجر ما نہى اللہ ورسولہ, کہ حقیقت میں حقیقی مہاجر وہ ہے کہ جو ان باتوں کو چھوڑ دے کہ جن سے اللہ نے منع فرمایا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے, یہ ہے حقیقی مہاجر. یہ ہجرت ظاہرہ بھی کیوں ہو رہی تھی,
ہجرت ظاہرہ مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ ایسی ہو رہی تھی کہ مکہ مکرمہ میں رہتے ہوئے اپنے اعمال کی حفاظت کرنا مشکل تھا. کفار مکہ زبردستی گناہوں پر مجبور کرتے تھے, خدا نہ خاصہ کفر و شرک پر نہ معلوم کس کس طریقے سے مجبور کرتے تھے. تو اسی گناہوں سے بچنے کے لیے, اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے وہ ہجرت رکھی گئی تھی. لہذا ہجرت ظاہرہ بھی حقیقت میں ہجرت باطنہ کے لیے ہے. مقصود اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کو چھوڑنا ہے, اور مقصود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کو چھوڑنا ہے. لہذا فرمایا المہاجرو, یہ ہجرت باطنہ ہے, اور یہ ہجرت باطنہ ہمیشہ رہے گی. اور حقیقت میں مہاجر وہی ہے کہ جو اللہ نے جن چیزوں سے منع فرمایا ہے ان چیزوں سے روکا رہے, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے روک دیا ہے ان چیزوں سے اپنے آپ کو روک لے. تو یہ ہجرت باطنہ ہے اور یہ قیامت تک ہے. اور باقی رہا ہجرت اپنے اپنے اعتبار سے اگر آج بھی ہے کہ جہاں انسان کے لیے ایمان پر ایمان کی حفاظت کرنا مشکل ہو, اعمال کی حفاظت کرنا مشکل ہو, وہاں بھی ہجرت کرنا ہوتی ہے. اور ہم تو ہجرت نصرت آج کل الحمدللہ جماعتوں کی برکت سے کہتے ہیں, یہ تو ہجرت کی ایک صورت ہے, ایک نقل ہے, ایک کاپی ہے, ورنہ حقیقی ہجرت تو وہ تھی جن کو قرآن پاک میں مہاجرین فرمایا گیا ہے, جو اپنے گھر کو چھوڑ دیا تھا انہوں نے, اپنے مکہ مکرمہ وطن کو چھوڑ دیا تھا اور ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیا تھا. تو حقیقی ہجرت وہ تھی, البتہ الحمدللہ جماعتوں کی برکت سے اس کی ایک نقل ہو جاتی ہے, ذرا سی کاپی ہو جاتی ہے. اللہ اسی نقل کو قبول فرما لے, اور اسی کی برکت سے ہمارے دلوں کے اندر, ہمارے زندگیوں کے اندر ہجرت حقیقی نصیب فرما دے. اس لیے کہ ہجرت ظاہرہ بھی ہجرت باطنہ کے حصول کے لیے تھی. لہٰذا اس ہجرت کی برکت سے ہمارے دلوں کے اندر ہجرت باطنہ کا جذبہ پیدا ہو جائے, اور ہم اللہ کے گناہوں کو چھوڑنے والے بن جائیں, اور اللہ کی اطاعت و فرما برداری کرنے والے ہو جائیں, تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ آج بھی جو سلسلہ بزرگوں سے چلا آ رہا ہے, چلا آ رہا ہے, دیکھا گیا الحمدللہ کہ جو حقیقت میں کسی سے تعلق اس کا ہو گیا تو الحمدللہ ان کے دل کے اندر اللہ کا تعلق پیدا ہوتا ہے, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پیدا ہوتی ہے, اللہ کا ذکر دل میں آتا ہے, گناہوں کی نفرت دل میں پیدا ہوتی ہے, موت اور آخرت کی فکر پیدا ہوتی ہے. اور اس کی برکت سے اگر گناہ ہو جاتا ہے تو گناہ ہو جانے کے بعد وہ بے چین ہو جاتا ہے. آج بھی الحمدللہ اس سلسلے کی برکت ہے اور دین کی برکت ہے کہ جو دین سے متعلق ہو جاتا ہے تو انشاءاللہ وہ گناہ ہونے کے بعد ولم یصروا علی ما فعلوا, اپنے گناہوں کے بعد جمع نہیں رہتا, بلکہ گناہ ہو جانے کے بعد فوراً تنبہ ہوتا ہے اس کو, اللہ کی طرف فوراً اس کو التفات ہو جاتا ہے, انابت ہو جاتی ہے, اور پھر اپنے آپ کو اللہ کے سامنے پیش کرتا ہے, صلاۃ التوبہ پڑھتا ہے, اور صلاۃ التوبہ پڑھ کر توبہ کر کے استغفار کر کے اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرتا ہے. اس حدیث پاک کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا ہے, وبکی علی خطیئتک, نجات کا ایک راستہ یہ ہے کہ تم اپنے گناہ پر روتے رہو. یہ رونا جو ہے, رونا اللہ کی خشیت سے, رونا اللہ تعالیٰ کی خشیت سے, رونا خوف سے, رونا اللہ کو بہت محبوب ہے, اتنا محبوب ہے, اتنا محبوب ہے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں. انسان دنیا کے لیے روتا ہے لوگوں کے سامنے, اور لوگوں کے سامنے رونے سے جو انسان کا مقصد ہے کبھی کبھی حاصل بھی ہو جاتا ہے, کبھی نہیں بھی ہوتا, روتا رہتا ہے, روتا رہتا ہے, کچھ بھی ہوتا, سامنے والا بھی ایک انسان ہے, اس کا دل بھی پتھر کی طرح ہوتا ہے, اس کا دل نرم ہی نہیں ہوتا. لیکن رب ذو الجلال جو ہے وہ ارحم الراحمین ہے, وہ بے انتہا اپنے بندوں پر رحمت فرمانے والے ہیں. جب بھی کوئی شخص چاہے زندگی بھر کا گنہ گار ہو, 70-80 برس بھی اس کی گناہ گزر چکے ہیں, بلکہ کفر و شرک میں گزرے ہوں, ایمان بھی کیا ہے حقیقت میں, ایمان بھی حقیقت میں توبہ ہے, کفر سے اور شرک سے توبہ ہے اور ندامت کا اظہار ہے. تو انسان سچے دل سے اللہ کے سامنے توبہ استغفار کرے اور اللہ کے سامنے ندامت کے آنسو بہانا شروع کر دے, تو حدیث پاک کے اندر اس کے اوپر اتنی زبردست بشارتیں بیان فرمائی گئی ہیں اور اتنے اس پر وعدے بیان فرمائے گئے ہیں کہ اللہ کا کرم احسان ہے کہ رب ذوالجلال نے ہم کو الحمدللہ دنیا کے اندر اپنی آخرت کو بنانے کے لیے بہت کچھ اعمال دیے ہیں, زندگی دی ہے, یہ وقت دیا ہے, یہ ہمارا ٹائم جو ہے بہت قیمتی ہے, ایک ایک دن ہمارے لیے بہت قیمتی ہے. لہذا جو بھی ہم کو ٹائم مل رہا ہے بس اپنے زندگی کے اوپر اللہ کے سامنے تنہائیوں کے اندر بیٹھ کر روئے اور اللہ کے سامنے ندامت کے آنسو بہائیں اور اللہ سے معافی مانگتے رہیں, وعفو عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین, تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ رونے کی برکت سے, رونے کی برکت سے اللہ تعالیٰ پھر اس آنکھ کو جہنم کے اوپر حرام فرما دیتے ہیں. اور جب آنکھ حرام ہو گئی تو اللہ کی ذات عالی سے بہت امید ہے کہ ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ اللہ پاک آنکھ کو تو جہنم سے بچا لے اور اس کے جسم کو جہنم میں داخل فرما دیں, یہ تو نہیں ناممکن ہے. تو آنکھ کو جب اللہ پاک جہنم پر حرام فرما دیں گے تو
تو ایک کنایا ہے اس بات سے کہ انشاءاللہ اس کے پورے جسم کو اللہ تعالیٰ جہنم پر حرام فرما دیں گے. چنانچہ اس کے بڑے بڑے فضائل بیان فرمائے. الترغیب و ترہیب بہت مشہور کتاب ہے علامہ منذری رحمۃ اللہ علیہ کی, حافظ ابن منذری کی. اس کے اندر باقاعدہ انہوں نے ایک باب قائم کیا ہے اس کے اوپر, اور اس کے اندر کئی حدیثیں لائے ہیں رونے کے اوپر, آنسو بہانے کے اوپر, اور اس پر کیا فضائل ہیں, اور اللہ تعالیٰ کس طرح اس کے اوپر رحمت کی بارش برساتے ہیں. ان احادیث کو ہم مطالعہ کریں گے تو یقیناً ان احادیث کے پڑھنے سے ہمارے اندر ایک امید پیدا ہوتی ہے, اور اللہ کی رحمت سے الحمدللہ مایوسی, ایسے تو مایوسی کفر بھی ہے, لیکن ان احادیث کے پڑھنے کی برکت سے الحمدللہ دل کے اندر اور زیادہ اللہ کی محبت کا جذبہ پیدا ہوتا ہے, اپنے گناہوں کے ندامت کا خیال آتا ہے, اور پھر انسان تنہائیوں کے اندر رونا شروع کر دے. تو انشاءاللہ اس کی برکت سے اس کے لیے جہنم کا عذاب ہے, قبر کا عذاب ہے, اللہ کی ناراضگی ہے, قہر ہے, اس سے اللہ تعالیٰ کی حفاظت ہوگی انشاءاللہ. چنانچہ الترغیب و ترہیب کے اندر ایک روایت نقل فرمائی عن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یقول عینان لا تمسهما النار. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ دو آنکھیں ہیں, لا تمسهما النار, جہنم کی آگ ان کو چھو بھی نہیں سکے گی انشاءاللہ, جہنم کی آگ کا اس کے پاس گزر بھی نہیں ہوگا. مطلب کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو جہنم پر حرام فرما دیں گے, اور انشاءاللہ اس کو جہنم سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھیں گے. عین بکت من خشیت اللہ وہ عین باطت تحرس فی سبیل اللہ, ایک وہ آنکھ ہے جو اللہ کی خشیت سے روتی ہو, اللہ کی خشیت سے روئی ہو, بس تنہائیوں کے اندر ہم روئیں, اللہ کا ذکر کریں, اللہ کا ذکر کرتے کرتے گناہ پر ندامت کے ساتھ روتے روتے آنکھوں سے آنسو بہ گئے. ایک وہ حدیث ہے کہ جس کے اندر مشہور سات قسم کے لوگوں کو عرش کا سایہ ملنے کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمایا ہے, اس میں ایک وہ شخص بیان فرمایا ہے وہ رجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ, ایک وہ شخص ہے جو تنہائیوں کے اندر رات کے اندر ہے, بیڈ روم میں ہے, یا کہیں تنہائی میں ہے, دن میں ہو رات میں ہو, خاص کر رات میں انسان کو اور تنہائی ملتی ہے, اللہ کا ذکر کر رہا ہے, اللہ کی محبت کے اندر اللہ کے ذکر میں مشغول ہے, اللہ کی خشیت اس پر غالب ہوئی, جہنم کا خیال اس کو آیا, بس اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, اس کے آنکھوں میں آنسو آ گئے. تو فرماتے ہیں کہ ایسا شخص اللہ تعالیٰ کے اتنا محبوب ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے میدان کے اندر اپنے عرش کے سایہ عطا فرمائیں گے. اس لیے آنکھوں سے آنسوؤں کا بہ جانا ندامت کے ساتھ ہو, اللہ کی خشیت کی وجہ سے ہو, اپنے گناہ پر رو رہا ہو, یہ انسان کے لیے بہت بڑی سعادت مندی ہے. اور آنکھوں کا خشک ہونا, آنکھوں سے آنسوؤں کا نہ بہنا, یہ بھی ہمارے لیے بہت خطرناک ہے. چنانچہ عارفین فرماتے ہیں جمود العین من قسوت القلب و قسوت القلب من کثرت الذنوب و کثرت الذنوب من نسیان الموت و نسیان الموت من طول العمل و طول العمل من حب الدنیا و حب الدنیا رأس کل خطیئہ. فرماتے ہیں جمود العین من قسوت القلب, انسان کے آنکھوں کا جم جانا, جامد بن جانا, کہ انسان کے آنکھوں سے آنسو ہی نہ بہتے ہوں, تو یہ نتیجہ ہوتا ہے قسوت قلب کا, دل کی سختی کا. لہذا دل کی سختی یہ ہمارے لیے بہت ہی زیادہ خطرناک ہے, بہت زیادہ خطرناک. اب دل کی سختی کیوں ہوتی ہے, دل میں سختی کس وجہ سے پیدا ہوتی ہے, تو فرماتے ہیں وقسوت القلب من کثرت الذنوب, انسان کا دل جو ہے کثرت گناہوں کے نتیجے میں سخت ہو جاتا ہے. انسان جب گناہوں میں لگا رہتا ہے اور اپنے آپ کو گناہوں سے توبہ کی طرف لاتا نہیں ہے اور گناہوں میں پھنسا رہتا ہے, تو گناہوں کے کثرت کے نتیجے کے اندر انسان کے دل کے اندر قسوت اور قساوت پیدا ہوتی ہے, اور اس قساوت کے نتیجے کے اندر انسان کی آنکھوں سے آنسو نہیں آتے. اب دل میں قساوت اور کثرت ذنوب کیوں ہوتے ہیں, انسان گناہوں میں کیوں مبتلا رہتا ہے, تو فرمایا کثرت ذنوب من نسیان الموت, انسان گناہوں میں جو مبتلا رہتا ہے وہ موت کے بھولنے کی وجہ سے. اس لیے آتا ہے تم کثرت سے موت کو یاد کرو, اکثر ذکر حازم اللذات, موت کو یاد کرو. ہمارے حضرت شیخ معاذ کریم محمد رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے اور ملفوظ حضرت کا لکھا ہوا بھی ہے, میں اپنے دوستوں کو دو باتوں کی کثرت سے تاکید کرتا ہوں, دو باتوں کی کثرت سے ان کو تاکید کرتا ہوں, ایک تو یہ کہ موت کو کثرت سے یاد کرو اور دوسرا درود شریف کی کثرت رکھو. موت کو کثرت سے یاد کرو اور دوسرا فرماتے تھے کہ درود شریف کی کثرت رکھو, انشاءاللہ ان دو باتوں کی برکت سے انسان کی زندگی کے اندر انقلاب آئے گا. پھر جب انسان موت کو بھول جاتا ہے اور موت کا دھیان نہیں آتا,
تو موت کے دھیان نہ ہونے کے نتیجے میں انسان گناہ میں مبتلا ہوتا ہے. اگر موت کا خیال ہمیشہ اس کے سامنے رہے تو انسان اس کی برکت سے گناہوں سے بچتا ہے. اس سے کہ اس کو معلوم ہے کہ موت آنے والی ہے, موت آنے کے بعد کہاں جانا ہے مجھے, موت آنے کے بعد قبر میں پہنچنا ہے, اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے, اور پھر اللہ کے سامنے حاضر ہو کر میری زندگی کا حساب دینا ہے. لہذا اس موت کی یاد کی برکت سے اور دل میں موت کا استحضار ہونے کی برکت سے انسان گناہوں سے بچتا ہے. اور انسان موت کو کیوں بھولتا ہے, موت سے کیوں غفلت ہوتی ہے؟ تو فرمایا ونسیان الموت من طول العمل, انسان موت کو اس لیے بھول جاتا ہے کہ اس کے سامنے کبھی کبھی بڑے بڑے پلاننگ ہوتی ہے, لمبی لمبی امیدیں, یہ کریں گے وہ کریں گے وہ کریں گے وہ کریں گے, یہ بلڈنگ بنائیں گے, یہ بزنس کریں گے, وہ کریں گے وہ کریں گے. یہ طول عمل جب انسان کے اندر آتا ہے, لمبی لمبی امیدیں, تو ان لمبی لمبی امیدوں کے نتیجے کے اندر پھر موت کو بھول جاتا ہے. لہٰذا لمبی لمبی امیدوں کے بجائے انسان بس اپنی مختصر زندگی کے اعتبار سے مختصر پلاننگ کرے, مختصر امیدیں رکھے. لیکن جب کثرت طول عمل ہوتا ہے تو اس کے نتیجے میں موت بھول جاتا ہے. اور طول عمل کیوں آتا ہے؟ فرمایا کہ وہ طول العمل من حب الدنیا, انسان کی زندگی کے اندر طول عمل جو ہے دنیا کی محبت کے نتیجے میں پیدا ہوتا ہے. اور آگے فرمایا وحب الدنیا راس کل خطیئہ, اور دنیا کی محبت جو ہے تمام گناہوں کی جڑ ہے. جتنا دلوں کے اندر دنیا کی محبت آتی ہے اور دنیا کے پیچھے انسان لگا رہتا ہے, ہر وقت دنیا کی فکر میں لگا رہتا ہے, بس دنیا کا ساز و سامان, میرے کپڑے ایسے ہونا چاہیے, میرا شوز ایسا ہونا چاہیے, میرا جمپر ایسا ہونا چاہیے, میرا مکان ایسا ہونا چاہیے, میری کار ایسی ہونی چاہیے, کھانا ایسا ہونا چاہیے, بس اسی کی فکر میں ہے 24 گھنٹے, بس یہ دنیا ہی دنیا, دنیا ہی دنیا. تو اس کے نتیجے کے اندر طول عمل آتا ہے. طول عمل جب آتا ہے تو موت بھولتا ہے, موت کو بھولتا ہے تو کثرت ذنوب کے اندر مبتلا ہوتا ہے, اور کثرت ذنوب کے نتیجے کے اندر دل کے اندر قساوت پیدا ہوتی ہے, اور دل کی قساوت کے نتیجے میں پھر آنکھیں بند ہو جاتی ہیں, آنکھوں کے اندر جو آنسو آنا چاہیے وہ آنا بند ہو جاتے ہیں. لہٰذا ان تمام باتوں کو ہم سامنے رکھتے ہوئے اپنی زندگی کی ترتیب دیں, اپنے آپ کو حب دنیا سے نکالیں, بقدر ضرورت انسان دنیا کے اندر مشغول رہے. اللہ مجھے بھی توفیق دے, آپ کو بھی توفیق دے, اللہ پاک مجھ کو بھی ان تمام باتوں سے بچنے کی توفیق ادا فرمائے. لہذا انسان ان تمام چیزوں کو ایک طرف رکھ کر اپنی موت کو یاد کرے. اس لیے اللہ بارک لی فی الموت فی ما بعد الموت, حدیث شریف میں آتا ہے کہ جو شخص 25 مرتبہ روزانہ اس دعا کو پڑھتا رہے ذرا استحضار کے ساتھ, اور موت اور قبر کی ذہن میں لاتے ہوئے اللہ بارک لی فی الموت فی ما بعد الموت, تو ان شاء اللہ اللہ پاک اس کو شہادت کا مقام عطا فرماتے ہیں کہ ہمیشہ یہ موت کو یاد کرتا تھا. اس لیے اپنی موت کو یاد کرتے رہنا, قبر کے عذاب سے پناہ مانگتے رہنا, جہنم کے عذاب سے پناہ مانگتے رہنا, اور اپنے گناہ پر روتے رہنا, یہ انسان کے لیے بہت بڑی سعادت مندی ہے. باقی ہم دنیا کے پیچھے پڑے رہیں گے تو موت تو اپنے وقت پر آنے والی ہے, میں یاد کروں گا تب بھی آنے والی ہے, بھول جاؤں گا تب بھی آنے والی ہے. موت اذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون, کہ جب انسان کی موت کا وقت آ جاتا ہے تو ایک لمحے کے لیے, ایک سیکنڈ کے لیے نہ آگے ہوتا ہے نہ پیچھے ہوتا ہے. لہٰذا موت کو یاد کریں گے تب بھی موت آنے والی ہے, موت سے غفلت کے ساتھ زندگی گزاریں گے تب بھی موت آنے والی ہے, لیکن موت کو یاد کرنے کی برکت سے اب انشاءاللہ جب موت آئے گی تو بہت محبوب چیز آئے گی. موت آنے کی برکت سے, موت آنے کی وجہ سے اس کو دل کے اندر کوئی غم پیدا نہیں ہوگا, انشاءاللہ اللہ کی ملاقات کا شوق پیدا ہوگا, اور اللہ کی ملاقات کے شوق کے ساتھ وہ دنیا سے اپنے آخرت کے سفر کو شروع کرے گا. اس لیے دوست بزرگ اپنی موت کو یاد کرنا, اپنے گناہوں پر روتے رہنا, اور اللہ کے سامنے رونے والا کی کوشش کرنا, یہی ہمارے لیے بہت بڑی سعادت مندی ہے. ایک اور روایت میں آتا ہے, عن ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما من مؤمن یخرج من عینہ دموع وان کان مثل رأس الذباب من خشیۃ اللہ ثم تصیب شیئا من حر وجهه الا حرمه الله على النار. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت میں فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو مومن بھی اس کی آنکھوں سے آنسو نکل جائیں, اگرچہ وہ آنسو بالکل تھوڑے سے ہوں, مثل رأس الذباب, مکھی جو ہے مکھی اس کے سر کے برابر, اس کا سر کتنا بڑا ہوگا, اتنے بھی آنسو اگر ہمارے آنکھوں سے نکل گئے, کیوں؟ من خشیت اللہ, بس اللہ کی خشیت کی وجہ سے, عذاب کا دل میں خوف پیدا ہوا, قبر کا خوف پیدا ہوا, قبر کے اندر کیا حالات پیش آنے والے ہیں اور میری زندگی کیسی چل رہی ہے, اس پر بس اس خشیت الہی کی برکت سے اس کے آنکھوں سے آنسو بہ گئے, چاہے تھوڑی سی مقدار میں ہو. ثم تصیب شیئا من حر وجهه, پھر آنسو اللہ کرے چہرے پر بہنے شروع ہو جائیں, تو چہرے پر ذرا سا بھی آنسو پہنچے گا, اللہ حرمہ اللہ علی النار, مگر اللہ تعالیٰ اس چہرے کو اور اس آنکھ کو جہنم پر حرام فرما دیتے ہیں. اس لیے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, ہمارے شاید غالباً مولانا عبد الغنی
پھول پوری رحمتہ اللہ علیہ، حضرت ثانی رحمتہ اللہ علیہ کا بھی عمل لکھا ہے کہ جب اللہ کے سامنے بیٹھے تو حضرت روتے تھے، اللہ ہم کو بھی رونا نصیب فرمایا. تو کبھی اللہ کے فضل سے، اللہ کی توفیق سے، خشیت الہی سے ہمارے آنکھوں سے آنسو آ جائے اور وہ آنسو اتفاق سے گرنے لگے تو اس کو زمین پر گرنے کے بجائے ہمارے چہرے پر آ جائے. تو حضرت ثانی رحمۃ اللہ علیہ ان کو اپنے چہرے پر مل لیا کرتے تھے، اس طریقے سے مل لیا کرتے تھے کہ آنسو اتنے قیمتی ہیں، اتنے قیمتی ہیں کہ جس کی کوئی انتہا نہیں. دنیا کے اندر اللہ کے خوف سے ایک آنسو نکلے گا اور چہرے پر بہہ جائے گا تو یہ آنسو اللہ کا اتنا قیمتی ہے کہ اس آنسو کی برکت سے اللہ تعالیٰ جہنم کی آگ کو بجھا دیں گے اس کے حق میں. ورنہ جہنم کی آگ دنیا کے ساتھ سمندر آپ لے جا کر ڈال دیں، جہنم کی آگ بجھنے والی نہیں ہے. لیکن ندامت سے آنسو کا ایک قطرہ نکلے گا انسان کے چہرے آنسو سے اور چہرے پر پھیل جائے گا، چہرے پر بہہ جائے گا، تو اللہ تعالیٰ اس آنکھ کو اور چہرے کو جہنم پر حرام فرما دیتے ہیں. اتنے قیمتی اللہ کے یہاں آنسو ہیں. اسے کہتے ہیں ایک اشک یہاں کا بہتر ہے، وہاں دریائے پہ ہم کیا ہوگا. وہ آنکھ نہیں اے نابینا جس کو نہ آتا ہو. ہمارے رہنے کے اندر ایک بیچارہ مولانا یعقوب تھے، حافظ یعقوب جام نگری، اللہ ان کو غریب رحمت فرمائے. نابینا تھا بیچارہ، لیکن عجیب و غریب اللہ تعالیٰ نے اسے کام لیا، جامعہ حسین میں حافظ قرآن ہوئے، جام نگر کے تھے. اور بعد میں اللہ پاک نے جام نگر کے اندر ماشاء اللہ آج بھی وہ دارالعلوم ہے ان شاء اللہ، جا کر وہاں دارالعلوم قائم فرمایا. مکتب تو شروع کیا تھا، ہوتے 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 پورا دارالعلوم بن گیا. تو سالانہ جلسے ہوتے ہیں، سالانہ جلسے پر اشعار بھی اور بچے کو نعت وغیرہ بھی دیا جاتا ہے. تو ان کے مناسبت سے، وہ نابینا تھے تو ان کو اسی مناسبت سے انہوں نے کوئی اشعار بنائے تھے، ان کو بنا کر دیے تھے جو بھی صورت حال ہو. تو ان کے اشعار کے اندر ایک شعر یہ تھا، وہ آنکھ نہیں اے نابینا جس کو نہ آتا ہو رونا، جس کو آتا نہ ہو رونا. وہ آنکھ ہی کیا ہے، ہم نابینا ہیں لیکن جو آنکھ والے ہیں، تو اگرچہ میں نابینا ہوں لیکن الحمدللہ اللہ نے رونا نصیب کیا ہے تو حقیقت میں آنکھ ہے. اور آنکھ والا ہو کر اس کو رونا نہ آتا ہو تو آنکھ ہی کیا ہے. وہ آنکھ نہیں اے نابینا جس کو نہ آتا ہو رونا. اسے دو سب کو کوشش کریں ہم کہ اللہ کے سامنے روئیں. اللہ کی رحمت کا ہم کیا اندازہ لگا سکتے ہیں. آنکھوں سے آنسو کا نکل جانا بعض مرتبہ انسان بہت کوشش بھی کرتا ہے لیکن نہیں نکلتے، اور بعض سعادت مند ہوتے ہیں کہ ماشاء اللہ بہت جلدی اللہ کے سامنے رونا ان کو آ جاتا ہے. لیکن انشاءاللہ ایسے لوگوں کے لیے بھی محروم ہونے کی کوئی بات نہیں ہے، محروم و مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اور ترغیب و ترہیب میں ایک روایت نقل کی ہے، مشہور روایت بھی ہے، عن النبی ملائکہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال جلسنا الی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فی الحجر. فرماتے ہیں کہ مقام حجر میں ایک مرتبہ ہم عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مجلس میں حاضر تھے. فقال ابکو، تو انہوں نے اپنی مجلس میں فرمایا کہ رو اللہ کے سامنے. کس طرح رو، کیا کرو، کیوں رو؟ اپنے گزشتہ گناہوں کو یاد کرو. اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے، حساب و کتاب دینا ہے، اس کو سوچو. لہذا وکلفوا انفسکم البکا، حاشی میں لکھتے ہیں، ان باتوں کو تم سوچو گے اور آخرت کا، موت کا، قبر کا دھیان اور اس کا استحضار کرو گے، اس کا مراقبہ کرو گے. اس لیے باقاعدہ ایک مراقبہ موت بھی ہے، تو اس کا مراقبہ کرو گے تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ امید ہے کہ تمہارے آنکھوں سے آنسو بہنا شروع ہو جائیں گے. لیکن اس کے باوجود بھی آنکھوں سے آنسو نہ بہ رہے ہوں تو فرمایا فتح باقو فعلم تجید البکا فتح باقو. اگر اس کے باوجود بھی آنکھوں سے آنسو نہ بہ رہے ہوں فتح باقو، تو کم از کم رونے والی جیسی صورت بنا لو، رونے والی جیسی صورت بنا لو. یہ تو ہر کی قدرت میں ہے، رونے والی جیسی صورت کا بنا لینا کوئی شخص نہیں کہہ سکتا کہ میں اس پر قادر نہیں ہوں. تو رونے والی جیسی صورت کا بنا لینا یہ تو ہر ایک کے پاس ہے. لہٰذا اگر رونا نہ آ رہا ہو تو اللہ کے سامنے رونے والی جیسی صورت بنا لے اور اللہ کے سامنے پیش کرے کہ اللہ میں رونا چاہتا ہوں لیکن میرے آنکھوں سے آنسو نہیں بہ رہے ہیں، مجھ کو معاف فرما دیجئے، میری آنکھوں سے آنسو بہنا شروع کرا دیجئے، میرے دل کے اندر رقت پیدا فرما دیجئے. اس رونے والی آنکھوں کو اپنے رونے والی جیسی صورت بنا لیں گے تو اللہ پاک انشاءاللہ اس کو بھی قبول فرما لیں گے. اور ہم ارحم الراحمین ذات ہے، اللہ تعالیٰ دلوں کو دیکھتے ہیں، دل میں ندامت پیدا ہو رہی ہے، اگرچہ آنسو نہیں آ رہے ہیں مگر رونے والی جیسی صورت بھی بنا لی ہے ہم نے، تو انشاءاللہ اس رونے والی جیسی صورت کے بنانے کی برکت سے بھی اللہ تعالیٰ محروم نہیں فرمائیں گے. لہٰذا دوست بزرگ کو آج کی مجلس کی برکت سے ہم اس کی کوشش کریں، جن کی زندگی میں رونا ہے، آنسو ہے، بہت سعادت مندی ہے، بہت سعادت مندی ہے، اور نہیں ہے تو کوشش کریں، اور ہے تو اس کو بڑھاتے رہیں، الحمدللہ بڑھاتے رہیں اس کو جتنا ہو سکے رونے کی کوشش کریں. تنہائیوں کے اندر رات کو کبھی آنکھ کھل جائے، بیڈ کے اوپر ہو، بس اللہ کو یاد کریں، اللہ کی خشیت سے وہاں رونا شروع کر دیں. ایک آنسو اگر نکل جائے گا تو ان شاء اللہ ہمارے لیے بہت بہتر ہوگا. مناجات مقبول کے اندر حضرت ثانی رحمۃ اللہ علیہ نے بہت ساری دعائیں قرآن پاک کی اور حدیث نبوی کی نقل فرمائی ہیں. ان میں ایک دعا یک نقل کی ہے، منگل کی جو مجلس آتی ہے یوم الثلاثاء، چوزی کی، اس مجلس کے اندر یہ دعا ہے. یہ دعا بڑی عجیب
وبڑی اچھی ہے. فرماتے ہیں اللہم ارزقنی عینین حطالتین تسقیان القلب بظروف الدمع من خشیتک قبل ان تکون الدموع دمن والادراث جمرن. اے اللہ مجھ کو ایسی دو بہنے والی آنکھیں عطا فرمائیے, آنسوں سے تر ہو اور آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہو, ایسی دو آنکھیں عطا فرمائیے. تسقیان القلب بظروف الدمع, جو میرے دل کو سیراب کر دے آنسوں کے بہنے کی برکت سے اور وہ آنسو آپ کی خشیت سے بہ رہے ہوں, تو مجھ کو ایسی دو آنکھیں عطا فرمائیے. تو ایسی دو آنکھیں مل گئیں جس کو کہ جس میں سے رو رہا ہو وہ آنسو بہ رہے ہوں. تو باقاعدہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ ساتھ میں بہت روتے تھے, اتنا روتے تھے اس کا تو کوئی اندازہ نہیں ہے. امت کے لیے دعا ہے, میرے جیسے آپ کے لیے, آپ جیسے ہم جیسوں کے لیے, کہ اللہ پاک اس دعا کی برکت سے اللہ پاک ہم کو ایسی رونے والی آنکھیں نصیب فرما دیں. قبل ان تکون الدموع دمن والازراس جمرن, اس سے پہلے پہلے کہ یہ آنسو خون بن جائیں, اس سے پہلے کہ آنسو خون بن جائے. حدیث میں آتا ہے کہ دنیا میں انسان روئے تو بہت بڑی سعادت مندی ہے, بہت بڑی سعادت مندی ہے, جیسے کہ کچھ حدیثوں کا مذاکرہ ہوا. ورنہ جہنم میں جانے کے بعد کیا حال ہوگا, اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے, جہنمی رونا شروع کریں گے, اتنا روئیں گے کہ باقاعدہ نہریں شروع ہو جائیں گی, لیکن کچھ فائدہ نہیں ہوگا. حتیٰ کہ آخر کے اندر ان کی آنکھوں سے خون شروع ہو جائے گا. اسی کو فرمایا قبل ان تکون الدموع دمن, اس سے پہلے پہلے کہ یہ دموع اور یہ آنسو خون بن جائے. تو جہنم کے اندر جہنمی پھر رونا شروع کریں گے, آنسو ختم ہو جائیں گے تو خون نکلے گا, مگر وہاں خون کے آنسوؤں کے رونے کے باوجود بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا. جہنم کے اندر خون کے آنسوؤں سے رونے کے باوجود بھی جہنم سے نجات نہیں ملے گی. لہٰذا دنیا کے اندر اللہ پاک نے ہم کو جو موقع دیا ہے, راتیں دی ہیں, جماعتوں میں نکلتے ہیں ماشاء اللہ, تنہائیاں ملتی ہیں, گھروں کے اندر تنہا ہوتے ہیں, اللہ کے راستے میں تنہائیاں ملتی ہیں, تو ان راتوں کے اندر میں اور آپ بہت ضروری ہے کہ اللہ کے سامنے رونے کی عادت بنائیں, رونے والی آنکھیں اللہ سے مانگیں. جتنا ہم کو یہ سعادت مندی مل جائے گی اور جتنا یہ آنسو بہیں گے, انشاءاللہ یہ آنسو ہمارے لیے جہنم سے رکاوٹ کا ذریعہ بنیں گے, نجات کا ذریعہ بنیں گے, اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی رضا مندی حاصل ہوگی. اللہ ہم سب کو رونے والی آنکھیں نصیب فرمائے اور دنیا میں رونا نصیب فرمائے. گناہوں کے بڑے اصرار سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے, گناہ ہو جائے تو فوراً توبہ, اور توبہ کے اندر اللہ کا ندامت بھی ہو, آنسو بھی ہو, اللہ تعالیٰ ہم کو سب کو ایسی توبہ نصیب فرمائے. اور انشاءاللہ تھوڑی دیر ذکر کریں گے, اللہ تعالیٰ ہمارے جمع ہونے کو قبول فرمائے, ہمارے قلب کی اصلاح فرمائے, قلب کے اندر رقت عطا فرمائے, نرمی عطا فرمائے, اور ہم سب کو سعید روحوں میں شامل فرما دے, رونے والی آنکھیں نصیب فرما دے, اپنے گناہوں کی ندامت ہمیشہ رہے, اللہ ہم سب کو عطا فرما دے. اللہم آمین. لا إله إلا الله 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 رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بأن نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له, له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير ولا كل شيء قدير.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارزقنا عينين هطالتين تسقيان للقلب تسقيان القلوب تسقيان القلوب بظروف الدم من خشيتك قبل أن تكون الدموع دما والأضرار جمرا. يا حي يا قيوم اللهم أرقنا في الموت فيما بعد الموت. اللهم إننا نستغفرك من كل ذنب ونتوب إليك. اللهم إننا نستغفرك من كل ذنب ونتوب إليك. يا الله يا رحمن يا رحيم ليس لنا إلا الندامة ليس لنا إلا الندامة. اللهم إننا نادمون على جميع الحياة. يا الله رحمك وكرمك وفضلك ما عمد فرما يا رب ذو الجلال حمسا بسيلي جمع هو هيك كما قلبك إصلاح جائے آپ کے تعلق نصیب ہو جائے آپ کی محبت نصیب ہو جائے خشیت الہی نصیب ہو جائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عشق نصیب ہو جائے. یا اللہ اپنے فضل سے ہم سب کو عطا فرما ہمارے جمع ہونے کو قبول فرما. یا اللہ آپ کی محبت کے میں ازدیاد محبت کا ذریعہ بنا خشیت الہی کے خوف اور ازدیاد کا ذریعہ بنا. يا الله اللهم إنا نسألك من خشيتك التي تحول بيننا وبين معاصيك. يا الله يا شيخ اتنی خشیت نصیب فرما دے جو ہمارے اور آپ کے گناہوں کے درمیان میں آل بن جائے. کوئی بھی گناہ کا جذبہ دل میں آئے گناہ کا ماحول سامنے آ جائے آپ کی خشیت بیچ میں آ جائے اور اس خشیت کی برکت سے ہم آپ کے گناہ سے بچ جائے اور خدا نہ خواستہ پھر بھی گناہ ہو جائے نفس کے دباؤ کی وجہ سے ماحول کے غلط ہونے کی وجہ سے شیطان کے ورغلانے کی وجہ سے تو یا اللہ ہم کو سب کو فوراً توبہ کی توفیق ادا فرما ندامت کے آنسو بہانے کی توفیق ادا فرما تنہائی میں آپ کو یاد کرے اور آپ کو یاد کر کے یا اللہ محبت کے آنسو ہو خشیت کے آنسو ہو نصیب فرما. یا اللہ جمود عین سے آنکھوں کے جم جانے سے آنکھوں کے جمود سے ہم آپ کی پناہ مانگتے ہیں قساوت سے آپ کی پناہ مانگتے ہیں شقاوت سے آپ کی پناہ مانگتے ہیں. اللہم ان کنت کتبتنا فی قصوۃ و ذنب اللهم ان كنت كتبتنا في قسوه وذنب فانك تمحو ما تشاء وتثبت عندك ام الكتاب فاجعلها سعاده ومغفره فاجعلها سعاده ومغفره. يا الله ہم سب کو سعادت مند میں شامل فرما دے. يا الله ہم سب کی اور پوری ہمارے گھر والوں کی پوری امت کی مغفرت کے فیصلے فرما دے. يا الله جہاں بھی دین کے کام ہو رہے ہیں خانقاہوں میں ہو مدارس میں ہو مکاتب میں ہو جماعتوں میں نکل کر ہو انفرادی ہو اجتماعی ہو یا اللہ تمام دینی کاموں کی حفاظت فرما کام کرنے والوں کی حفاظت فرما اخلاص عطا فرما استخلاص عطا فرما اپنے مقرب و محبوب بندوں میں شامل فرما. یا اللہ تمام ہمارے مرحومین مشائخ ہمارے اساتذہ جنہوں نے ہماری تربیت کی یا اللہ ہماری گستاخیوں کو ہمارے بے ادبیوں کو برداشت کیا اور ہماری تربیت کر کے چلے گئے. یا اللہ ہمارے تحسن کو بہتر سے بہتر جزائے خیر عطا فرما. ہمارا سلسلہ جو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تک پہنچ رہا ہے پورے سلسلے کی یا اللہ روحانیت کو ہمارے قلوب میں منتقل فرما. یا اللہ جو سینہ بسینہ یا اللہ منتقل ہوتا ہوا چلا آ رہا ہے فیض یا اللہ ہمارے قلوب کے اندر وہ فیض داخل فرما. یا اللہ گناہوں کی نفرت پیدا فرما. اللہم حبب الینا الایمان وزینہ فی قلوبنا وکرہ الینا الکفر والفسوق والعصیان. ہمارے قلوب کے اندر ایمان کی محبت پیدا فرما ایمان اور ایمانی اعمال کو مزین فرما کفر اور معاصی کی نفرت دل میں پیدا فرما. اے اللہ اپنے کرم سے اپنی رحمت سے ہمارے زندگی کے تمام گناہوں کو معاف فرما دے آنکھوں سے آنسو بہنا نصیب فرما دے جمود عین سے ہماری پر حفاظت فرما ہمارے بچوں میں نسلوں کے اندر دین کو اے اللہ ہمیشہ قائم و دائم فرما ہمارے بچوں میں اور نسلوں میں اے اللہ محدثین مفسرین دعات صالحین دیندار نسل عطا فرما. یا اللہ رونے والی آنکھیں نصیب فرما رونے والی امت یا اللہ امت کو زندگی عطا فرما. یا اللہ یہ امت راتوں کو اٹھتی تھی اپنے لیے بھی روتی تھی امت کے لیے بھی روتی تھی. یا اللہ ایسے افراد پیدا فرما ایسی جماعتیں پیدا فرما. یا اللہ ان رونے والے کی برکت سے حالات کو تبدیل نصیب فرما حالات کی تبدیلی نصیب فرما. یا اللہ اپنے کرم سے پورے عالم کے اندر اسلام اور اہل اسلام کی حفاظت فرما ایمان اور اہل ایمان کی حفاظت فرما ایمان اعمال کے جو مقامات ہیں مدارس وغیرہ ان سب کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ اپنے قدرت سے حفاظت فرما اپنے فضل سے حفاظت فرما. اے اللہ اپنے رحمت سے حفاظت فرما پوری امت کو ہدایت نصیب فرما انسانیت کو ہدایت عطا فرما. اللهم انا نسألك من خير ما سألك من نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ من نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وانت المستعان وعليك البلاء ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأكابرنا ولصاغرنا ولأحبابنا
ولمحبينا ولمحسنينا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا بالدعاء. واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اشف مرضى المؤمنين وارحم موتى المؤمنين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغداة والدعاة والفقراء والمساكين والعلماء والصالحين والمسافرين والمعتمرين والذاكرين والمتواضعين والنادمين والتوابين في برك وبحرك وجوبك من أمة سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.